السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمدہ ہوا نصلی علیہ رسول الکریم بعد بات اللہ مسلی محمد ولا علیہ و اجمہ اجمعین سور رحمان ہے آیتِ مبارک کریمہ انیس بیس اور اکیس ہے فرمایا مارا جل باہ ری یل اس نے چھوڑ دیا دو سمندروں کو کہ وہ دونوں باہم ملتے ہیں بعین ماں ان دونوں کے درمیان ایک پڑتا ہے لا یا نہیں وہ تجاوز کرتے ایک دوسرے سے وہ تجاوز نہیں کرتے پبھی یہ آ لاپی کما تو, تو کون سی نعمتوں کو اپنے رب کی تم دونوں جو ہے وہ جٹلاو گے اللہ تعالیٰ کی ذات پاک سورہ رحمان میں اپنی قدرتیں اور نعمتیں اور اپنی حکمتوں کا بیان جو ہے وہ جاری ہے اور بالخصوص انسان اور جن اس کے مخاطب ہیں اب مارا جل کا مینا ہوتا ہے چھوڑ دینا آزاد کر دینا بے قید کوئی قید نہیں تو ترجمہ پھر یہ کرتے ہیں کہ اس نے چھوڑ دیا یعنی کہ آزاد ہے پانی اپنی حدود و قیود کے اندر اللہ تعالیٰ نے اس کو ازادی دے رکھی ہے چھوڑ دیا ہے کہ الب نہیں دو سمندروں کو اب دو سمندر ادھر کیا مراد ہے اور قرآن مجید میں نا یہ بھی سمجھ لیں کہ سورہ رحمان کی خصوصیات میں سے ہے کہ دو دو چیزوں کو نا زیادہ نعمتوں کی طرف جو ہے نا اور قدرتوں کی طرف متوجہ کیا گیا تو ادھر دو سمندر کہا گیا البحر اب وہ دو سمندر ہے کون سے کہتے ہیں کہ سب مفسرین کرام دو مفاہیم کے ارد گرد ان کی بات جاری ہے ایک یہ ہے کہ اس سے مراد اے جو ہے نا کھاری پانی یا نمکین پانی والا جسے کہ سمندر کہہ لیں اور ایک میٹھا پانی یا سادہ پانی وہ کہہ لیں تو یہ دو اللہ تعالیٰ کی ذات پاک نے دریا یا سمندر جو ہے نا وہ جاری کیے تا کی ہے یل تک یعنی وہ دونوں جو ہے وہ باہم ملتے ہیں یعنی کہ دونوں کا جو ہے نا وہ ملاپ ہوتا ہے لیکن اس انداز میں کہ بینا بر ذاخ اللہ کہ ان دونوں کے درمیان ایک پردہ ہے اور وہ دونوں اسے تجاوز نہیں کرتے تو یہ جو ہے نا دو دریا یعنی کہ نمکین اور میٹھا دریا دونوں جو ہے نا اکٹھے مل کر چلتے ہیں بعض مقامات پر نا ایسے ہو رہا ہوتا ہے کہ دونوں اپنے جو ہے نا چل رہے ہوتے ہیں مقامات پر اکٹھے اور کہتے ہیں کہ اس کی نا بعض علاقوں میں مسالے بھی پائی گئی ہیں دونوں کے اکٹھا چلنے کی بعض نے اس طرح کا مفہوم بیان کیا کہ ادھر دائیں طرف سمبھلے میٹھا پانی جا رہا ہے اور بائیں طرف کروا پانی جا رہا ہے اور درمیان میں ایک لکیر سی کھینچی ہوئی ہے جس سے پتہ چلتا ہے کہ دونوں ایک دوسرے میں شامل نہیں ہو رہے بعض نے اس طرح کیا ہے کہ ایک نیچے ایک اوپر یعنی کہ دونوں پانی ایسے چلتے ہیں تو میٹھا پانی بال کا نیچے رہ جاتا ہے اس کے اوپر کروا پانی جو ہے نا وہ چلتا ہے یہ بھی کہتے ہیں منظر ہے تو بعض نے نا جو اوپر ہے نا جہاز پر جو وہ بیٹھے ہوتے ہیں تو اس پر بھی انہوں نے یہ منظر دیکھا ہے اور کہتے بڑا دلکش منظر ہوتا ہے بعض مقامات پر اٹھ جگہ نہیں سمندر میں کہ وہ جو ہے نا لکیر صاف دور تک جو ہے نا جاتی ہوئی نظر آ رہی ہوتی ہے اور اس لکیر سے صاف پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ یہ دو اکٹھے مل کر تو چل رہے ہیں لیکن درمیان میں اللہ تعالیٰ نے ایسی برزخ رکاوٹ رکھی ہے کہ ایک دوسرے سے یہ ملتے جو ہے وہ نہیں ہے بعض نے بحری جہاز میں اس کا مشاہدہ کیا ہے یعنی کہ جب بحری جہازوں میں سفر کرتے تھے تو اپنے اپنے مشاہدات جو ہے نا انہوں نے بیان کیا اب تو نیٹ کا دور ہے آپ وہ کریں گے نا وہ آپ کو صاف تصویر ہی دکھا دے گا میں نے وہ پیچھے دیکھی تھی اب مجھے وقت نہیں ملا کہ میں دوبارہ دیکھ سکتا لیکن میں نے وہ نا دیکھا ہوا ہے اب وہ جو ہے نا آپ یہ نکال لیں گے نا تو وہ آپ کو بلکہ یہ سورۂۂ رحمان میں جو ویڈیو دکھاتے ہیں نا بعض کا نیمتوں کی اس میں بھی یہ جہاں پر یہ دریا ہوتا ہے اس کی وہ تصویر ویڈیو دکھلا دیتے ہیں کہ یہ مراد ہے تو اس میں میں نے آپ کو بتایا کہ دونوں ہیں کہ ایک دائیں طرف چل رہا ہے ایک بائیں طرف بعض کا اوپر اور نیچے چل رہا ہوتا ہے اور بحری جہاز میں پہلے وقتوں میں جو تفاصیل لکھی گئی ہیں جبکہ یہ میڈیا اتنا عام نہیں تھا انہوں نے بھی یہ کہا کہ ہم نے بعض علاقوں سے جگہوں سے پانی لیا تو کڑوا اور بعض جگہ سے پانی لیا تو میٹھا یہ بحری جہاز والوں نے جو مختلف مقامات پر انہوں نے سفر کیا بلکہ یہ عبد الرحمٰن کلانی رحمۃ اللہ علیہ نے تیس القرآن یہ حال ہی میں لکھی ہے یعنی کہ یہ انیس سو یا اس سے پہلے کی بات ہے اسی کی وہ تو کہتے ہیں کہ کراچی میں, میں میں نے یہ خود سمندر میں ایک جگہ یہ منظر دیکھا ہے اور بعض کہہ رہے ہیں دلائے نیلم اور جہلم میں بھی یہ منظر دیکھا گیا ہے اور حتیٰ کہ یہ مولانا اشرف علی تھانوی انہوں نے اپنی تفاصیل میں لکھا جب یہ تفسیر وہ لکھ رہے تھے تو جب یہ مقام آیا تو انہوں نے اپنے شرگید جو کہ بنگال میں رہتے تھے ان کو بالخصوص خاتے لکھا کہ آپ کے آنا بنگال میں شاید دریا زیادہ پائے جاتے ہیں ہاں انہوں نے کہا کہ ہمیں پتہ چلا کہ بنگال میں بہت زیادہ دریاؤں کی سرزمین بنگال جو ہے وہ کلاتی ہے تو تم مجھے ایسے علاقے کا جو ہے نا تحقیق کر کے تصدیق کر کے بھیجو کہ جہاں پر یہ کروا اور میٹھا پانی جو ہے نا یہ کٹھے پائے جائیں اور درمیان میں برزخ ہو تو انہوں نے غالباً تکان اور پرتگان کا کوئی لفظ استعمال کیا کہ ادھر جو ہے نا یہ دو جگہیں ہیں تو ادھر ہم نے یہ چیز جو ہے نا یہ پائی ہے پھر خاص طور پر نا یہ بھی مفسرین کرام کہتے ہیں کہ عموماً اگر یہ منظر نہ آپ کو نظر آئے تو جب یہ مد و ہوتا ہے نا جب یہ چاند کی روشنی اس پر پڑتی ہے تو ہلچل بڑپا ہوتی ہے نا موجوں میں تو وہ ساحل سمندر پر جو ہلچل برپا ہوتی ہے نا تو ایک لہر آتی ہے جیسے پھر اس کے اوپر دوسری چلتی ہوئی آ رہی ہوتی ہے وہ صاف پتہ چل رہا تھا کہ نیچے اوپر کی لہریں جو ہیں نا وہ دو الگ الگ ہیں یعنی کہ ان کا مطلب یہ ہے مفصرین اکرام کا کہ مد و جذر میں یہ مشاہدہ جو ہے وہ خوب ہو سکتا ہے بلکہ بعض تفاصیل والوں نے یہ بھی لکھا کہ جو ہے نا اے ساحل سمندر پر بعض لوگوں نے نا درخت اپنے اگا رکھے ہیں اور کیونکہ زیادہ تر نا وہ ادھر پانی قریب کا دریا کا یا قریب نا میٹھا پانی ہوتا ہے لیکن جب وہ طوفانی اور تنگیانی آتی ہے نا سمندروں میں تو نمکین پانی جب لپکتا ہے نا تو یہ درختوں کی طرف تو ان کو خوف لہاک ہو جاتا ہے کہ کہیں ہمارا جو ہے نا یہ تباہ و برباد نہ ہو جائے یہ جو ہے نا آب پاشی کا نظام یعنی کہ گویا انہوں نے آپ پاشی ساحلوں سے لے رکھی ہے کہ جب یہ مد و جذر اور یہ بڑھتے بڑھتے اس مقام پر آتے ہیں تو پھر جو ہے نا یہ سارا اس میں سلسلہ جو ہے نا وہ آ جاتا ہے پھر بعض نے تو کہا ہے کہ وہ تو سمندروں کی بات ہے وہ اپنی جگہ ٹھیک ہے بعض نے دو مینہ کرنے کی بھی کوشش کی ہے اس کی وہ مینہ یہ کرتے ہیں کہ زمین میں بعض جگہ میٹھا پانی بعض جگہ کڑوا پانی اور نیچے زمین کے نیچے پانی بہتا ہے زمین کے نیچے اور دونوں ملتے نہیں ہیں انہوں نے اس کی مثال بنائی ہے کہ جب نبی علیہ السلاتوں سا مدینہ آئے تو بیڑے روما میں ایک میٹھے پانی کا کنواں تھا تو مطلب یہ کہ پانی باقی پانی کنویں کے کڑوے تھے یا کڑوا پانی تھا تو انہوں نے پھر اس سے استدلال اور اخذ کیا کہ دیکھیے نا ایک ہی جگہ ہے مدینہ با جانا پر میٹھا پانی کا کنواں ہے تبھی تو اس پر قبضہ کیا ہوا تھا اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے اس کو خرید کر مسلمانوں کے لیے وقف کیا باقی کیا کنویں نہیں تھے کنویں تو تھے اس میں جنہیں کئی کنویں تھے لیکن وہ کڑوے پانی کے کنویں تھے جو کہ پینے کے کام لائق نہیں تھے تو مطلب وہ کہنا یہ چاہتے ہیں کہ یہ بھی اپنی جگہ بات ٹھیک ہے لیکن اگر اس کو آباد کو پھلایا جائے تو زمین کے نیچے ہی جو پانی ہے اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے ایک اپنے غیبی طور پر برزخ حائل کر رکھی ہے کہ جہاں پر کڑوا پانی تو اسے کڑوا پانی نکلتا ہے جہاں پر کھو دے میٹھا پانی ہے تو ادھر سے وہ میٹھا پانی جو ہے وہ جو ہے وہ نکلتا ہے یہ بھی انہوں نے جو ہے نا یہ بات کہی ہے بعض نے جو ہے نا یہ بات بھی ان کو بیان کی کہ جو ہے نا یہ جو بعض کا جزیروں میں مسئلہ ہوتا ہے کہ فرض کیا ادھر بھی پانی ہے ادھر بھی پانی ہے درمیان میں جزیرہ ہے تو انہوں نے کہا ادھر جزیرے میں اگر پانی دیکھا جائے تو کڑوا اور ادھر اگر دیکھا جائے تو میٹھا ایسے بھی اب یہ ہمارے ویسے میں کہوں میں نے پڑھ کر ہی آ رہا ہوں کہ یہ ہمارے مشاہدے مشاہدے میں نے لیکن تفاصیر والوں نے جب اس کو اکٹھا کیا ہے نا تو یہ میں نے پھر مختلف تفاسیر سے پڑھتے پڑھتے یہ چناؤ میں نے کیا ہے تو اب قصہ مختصر سمندر کا مد و میں یہ ہوتا ہے ساحلوں میں ہوتا ہے پھر یہ درمیان میں ایک لکیر ہوتی ہے دائیں بائیں ہوتی ہے سمندر میں جو وائی جہاز پر جا رہے ہیں انہوں نے بھی زمین پر یہ نقشہ دیکھا ہے اور جو بحری جہاز پر سفر کرنے والے ہیں انہوں نے کہیں سے پانی میٹھا اور کہیں سے نمکین پایا اور ساحل پر یہ بھی معاملہ ہوتا ہے اور بعض نے تو ہاتھی کر دی انہوں نے کہا کہ یہ جو ہے نا زمین اور آسمان کا پانی ہے یہ یعنی کیا زمین کا پانی کڑوا اور آسمان سے جو پانی نازل ہوتا ہے لیکن اس کا پھر وہ اس سے تعلق نہیں بنتا کے ان مفصلین سے معذرت کے ساتھ کہ اتنی اگر وہ تکلف کریں گے کہ ہر چیز کو اس میں لانے کی کوشش کریں گے تو پھر سیدھی سیدھی پانی کی دو قسمیں کر لیں ایک کڑوا ایک میٹھا بات ختم ہو جائے گی لیکن ادھر جو بات آ رہی ہے وہ اللہ تعالیٰ کی قدرت اور اس کی نعمت کی بات آ رہی ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت نہیں ہے کہ بھی نعمت نہیں ہے کہ دو پانی آپس میں ملتے ہیں اور وہ آپس میں ایک دوسرے میں جذب نہیں ہو پاتے تو یہ بات مسئلہ ادھر بیان ہو رہا ہے اب اس میں جتنا اگر ہم اس کو وہ مینہ اد اس مقام پر وہ مینہ لیں گے جو اس کے مطابق بنتا ہے نہ کہ وہ زمین اور آسمان کا بھی پانی اور پھر ادھر تو آ رہا ہے کہ وہ ایک دوسرے سے تجاوز نہیں کرتے پردیں اب برزہ خون میں نا بر میں اللہ تعالیٰ کی قدرت اور اس کی نعمت کی بات آ گئی ہے تو جو ہے نا ایک ہے میٹھا پانی وہ ہم بعد میں کریں ایک ہے کڑوا پانی اب اللہ تعالیٰ کی قدرت کیا ہے جی بھائی اللہ تعالیٰ کی قدرت یہ ہے کہ دونوں کیسی عظیم پانی تو ایک دوسرے میں جذب ہو جاتا ہے اور جذب نہیں ہو رہا کتنی واضح اللہ تعالیٰ کی قدرت کی مثال ہے ہاں باہر نے جب اس کو نہ ایک, ایک تشبیح دینی چاہیے تو تشبیح کے حوالے سے ہم بات کر لیتے ہیں کہ تشبیح ٹھیک ہے کہ اس کے ساتھ کسی اور چیز کی بھی تشبیح ہے یعنی کہ یہ چیز کہیں اور جگہ بھی پائی جاتی ہے تو انہوں نے کہا ہاں جی دیکھیے نا اللہ تعالیٰ نے گائے کے اندر گوبر بھی رکھا ہے خون بھی رکھا ہے دودھ بھی ہے مجال ہے کہ تینوں چیزیں آپس آپ میں مل پائیں ان دونوں کے درمیان سے کیسی اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرتی رکاوٹ پیدا کی ہوئی ہے اور وہ دودھ نکلتا ہے یہ تشبیح ہے یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی ذات پاک وہ کہنا یہ چاہتے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ نے ایک مثال بیان کی ہے ورنہ اللہ تعالیٰ کے وہ علم میں ہے کہ کئی جگہ وہ نہ واقعی برزق ہے کہ وہ اپنی چیز ایک چیز اپنی حادث سے تجاوز نہیں کرتی کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کے ہاں قدرتی اور فطرتی رکاوٹ پڑی ہوئی ہوتی ہے اور وہ اللہ کے علم میں ہوتی ہے اب جب جیسے میں نے قرآن مجید سے آپ کو مثال دے دی کہ ایک طرف گوبر ہے ایک طرف خون, خون ہے اور اس کے درمیان سے کتنا صاف پانی جا رہی بلکہ بعض نے یہ بھی بات کی ہے کہ ہمارے اندر جو نظام ہے یہ اتنا آپس میں مکس ملا جلا ہوا ہے کہ ہر ایک کی حد ہے اور اسی سے صحت کا ہے میں کہتے ہیں نا اللہ صحت دیتے ہیں تو انہوں نے واقعی تشبیح دیتے ہوئے اس مقام پر کہ بلڈ ہے نا بلڈ وہ اپنے ہاتھ میں رہتا ہے اور آپ کو پتہ ہے جب وہ تجاوز کر جائے جی اللہ ماں کرے دماغ کی رکھ پھاڑ کر رکھ دیتا ہے اور یہ کوئی مسئلہ نہیں جس کی موت کا وقت ایسے ہی لکھا ہوتا ہے وہ چھوٹا ہو بڑا ہو وہ اچانک اس کے بھائی وہ خون ایسے مارتا ہے یہ آسم شفیق ان کی والدہ کہتے بھائی ڈاکٹر ہیں یہ وہ کہتے اتنا بس فرق پڑا ہے دوائی دوئی یعنی کہ دی یعنی تو میں نا یعنی کہ اپنی والدہ کو کار میں بٹھایا ہے اندر کوئی چیز لینے گیا ہوں بس تو موت تو پتہ ہے آپ کو بہانہ ڈھونڈتی ہے بندہ پھر وہ ہو جاتا ہے وہ اندر لینے گیا ہیں وہ بلڈ ہائی ہوا ہے دماغ کو پڑا رگ پھٹی ادھر ہی فورس ہوا ہے حالانکہ کتنے خیال رکھتے نہیں ہوں گے نا سارے ہی خیال رکھتے ہوں گے تو مطلب یہ ہے کہ واقعی اگر آپ غور کریں کہ یہ ہمارے اندر آپس میں تضاد ہمارے اندر بھی پایا جاتا ہے نظام کے اندر اور وہ ایک دوسرے کے اندر وہ مکس نہیں ہوتی جب تک وہ اللہ کا حکم نہ ہو جب حکم ہوتا ہے تو پانی پیٹ میں چلا گیا جی یہ کیا ہوا جی پیٹ میں پانی پڑ گیا چلو جی اب پیٹ میں پانی پڑ گیا تو کام خراب ہو گیا تو یہ رکاوٹ اللہ نے میرے صرف کہنے کا مطلب ہر جگہ رکھی اور بعد نے دوسری تشبیح یہ دی ہے کہ کافر اور مومن جنتی اور جہنمی یہ دونوں کٹھے ہی رہتے ہیں دنیا میں اور ایک دوسرے سے ملتے کوئی نہیں یعنی <وزائی> <وزائی> <تصفی> کہ ان کا مزاج ان کا ساری ایک کڑوا پانی بنایا انہوں نے کافڑوں کو میں آپ کو سیدھی سی ان کی بات سمجھانے کی کوشش کروں تشبیح ہے تشبی ہے اور میٹھا پانی بنایا ہے انہوں نے مومنوں کو اور دونوں چاہے کٹھے رہ لے کفرستان میں ہی ہیں. لیکن ان کے اخلاق مزاج کردار آخرت ایمان یہ ایک دوسرے سے مل نہیں پاتے یہ بھی ہے اب کھاری اور کھاری پانی کے کیا کیا ہے جی نعمت نا پانی پیاس بجاتا پھر اس کے بعد کھانے پینے روز مرہ کے استعمال میں اس کی ضروریات ہے اور باغات اور کھیتوں کو سراب کرتا ہے گویا کہ ہماری زندگی کا اکثر دار و مدار میٹھے پانی پر ہے اور اللہ تعالیٰ نے سورہ واقعہ ہی میں آگے ہی سورہ رحمان میں کے بعد سڑے واقعہ کہ اگر ہم اس کو کڑوا کر دے بارش کے پانی کو تو تم کیا کر لو گے شکر ادا نہیں کرتے میٹھا پانی ہوتا ہے میٹھے پانی سے وہ نہیں چینی والا مطلب یہ کڑوے کے مقابلے میں سادہ پانی کھارے پانی کے اپنے ہیں کڑوے کے وہ یہ سمندر آخر تین حصے بنایا ہے تو یہ جو کڑوا پانی ہے اس کے اپنے فائدے وہ کیا یہ جلدی نہیں سڑتا خراب نہیں ہوتا کڑوا پانی میٹھا پانی کہتے ہیں تین چار دنوں میں بلکہ جلدی خراب ہو جاتا ہے کڑوے پانی کے مقابلے میں اور پھر کتنے ادھر روز تین حصے سمندر کے کتنی مخلوقات ہیں اس میں ہم نہیں اندازہ کر سکتے بندہ کام جاتا ہے اتنی مخلوقات ہیں اللہ کی مرتی ہیں ادھر ہی سڑتی ہیں مرتی اور سڑتی ہیں اور وہ کروا پانی نہ ہو اتنی بدبو پھیل جائے یہ جی سمندر سے اٹھے اور ہم زندہ ہی نہیں رہ سکتے وہ پانی اللہ نے کڑوا بنایا ہے تو وہ نعمت ہے ہمارے لیے اور میں وہ بتا رہے تھے مفسرین نے کہ جتنی گندگیاں ہیں نا یہ ہمارے ادھر سے جو اٹھتی ہیں وہ ساری سمندر میں تو داخل ہوتی ہیں کئی سال ہزاروں سال بیت گئے جتنی بھی گندگیاں ہیں وہ ہم کدھر جا کر کہتے پھینکتے ہیں دریاؤں میں سمندروں میں اور وہ صرف کڑوا ہونے کی وجہ سے نا پانی کیا یعنی کہ نمکین اور کڑوا ہونے کی وجہ سے اس کے اندر یہ صلاحیت ہے کہ وہ اپنی حد کے اندر رہتے ہوئے وہ زیادہ وہ تباہی نہیں مچاتا اگر میٹھا ہو تو ممکن ہی نہیں تھا یہ فوائد حاصل کرنے جو کہ ہم سمندر سے فوائد حاصل کرنے ہیں کئی مخلوقات ایسی ہوں گی سمندر میں جو کہ نمکین ہی پانی ان کے لیے بہتر ہوگا کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان کو زندہ رکھنا ہے تاکہ انسان کے کام آئے مچھلی تو مطلب یہ ہے کہ یہ اس کے فائدے انسان کو جو ہے نا لوٹ آتے ہیں اور پانی ہونے کی وجہ سے جو ہے نا بڑی گندگیاں دور ہوتی ہیں اور کہتے بعض کہتے جنہیں یہ بھی منی کیا کہ زہریلی گیس بھی ہے نیچے وہ پھٹ پھٹ جاتی ہے نا پتہ نہیں کیا کیا ہو جاتا ہے زمین کے اندر یاتی فشا اور زہریلی اب تو یہ پٹرول اور تیل دیکھیں اللہ نے کیسے اس کو ایک الگ سے رکھا ہوا ہے دیکھنا وہی آ نا برزخ آگئی وہ بات وہ علم میں ہو نا ہو دیکھنا پٹرول الگ ہے اس میں پانی شامل نہیں ہوتا گیس ہے اس میں پانی شامل نہیں ہوتا یعنی کہ یہ اللہ تعالیٰ نے الگ الگ ذخیرے بنائے ہیں اور درمیان میں برزخ رکھا ہوا ہے یہ ہماری لئے نعمت ہے تو مطلب یہ ہے کہ وہ یعنی کہ شاید پوری تھا موضوع کا احاطہ نہیں کر پایا یعنی کہ کڑوے پانی کے نمکین پانی کے بے شمار فائدے ہیں گویا کہ اگر یہ سمندر کا پانی کڑوا نہ نہ ہوتا تو ہم زندہ نہ رہ سکتے تو یہ پھر نعمت ہماری طرف لوٹ آئی نا تو یہ فرمایا فبی اعلیٰ یورپی کمات کہ جنو انسلم اپنے رب کی کن کن قدرتوں کو اور یا نعمت کو جٹلا گے تو اللہ کی قدرت کیا ہے کہ بھی پانی پانی سے ملے تو جذب ہو جاتا ہے ایک دوسرے میں تو کڑوا اور میٹھا جذب نہیں ہو رہا ایک دوسرے میں مل نہیں رہا قدرت نہیں اللہ تعالیٰ کی دوسری بات کہ ذائقے کو نہیں بدلتے میٹھا میٹھا رہتا ہے کڑوا کڑوا رہتا ہے تیسری بات پھر اگر ایسا ہوتا تو اس کا نفع ختم ہو جاتا یعنی کڑوا اور میٹھا مکس ہو جاتا تو پھر یہ اس طرح ہم نفع نہ اٹھا سکتے جس طرح کہ ہم اب اس سے نفع جو ہے وہ اٹھا رہے ہیں اہم بات ہی توحید کی اور یہ بھی نقطہ مجھے میں نے اینڈ میں رکھا مجھے پسند آیا <coughs> کہتے ہیں کہ یہ آپ غور کریں یا اللہ تعالیٰ نے متضاد چیزوں کا بیان کر رہے ہیں سورج چاند اور قرآن مجید میں بھی طالب علم سمجھتا ہے جہاں گرمی کا ذکر ہے تو سردی کا خزاں کا ذکر ہے تو بہار کا رات کا ذکر ہے تو دن کا پیچھے شمس و قمر سورج کا ذکر کیا تو چاند کا ذکر کیا پھر اللہ تعالیٰ نے آسمان اور زمین کا ذکر کیا پھر اللہ تعالیٰ کی ذات پاک نے پھل اور سبزیاں یہ دونوں ایک دل... اس کا ذکر جو ہے وہ کیا ہے اور اسی طرح کہیں عورت اور مرد کا ذکر کیا ہے کہیں کالے اور سفید کا ذکر کیا ہے کہیں جنت اور جہنم کا ذکر کیا ہے کہیں گمی اور خوشی کا ذکر کیا ہے کبھی تکلیف اور خوشی اور بیماری اور صحت کا ذکر کیا ہے کہیں جگہ گرم اور ٹھنڈے کا ذکر کیا ہے کہیں جگہ جنت اور جہنم کا ذکر کیا ہے بعض کا منفی اور مثبت دونوں کا ذکر کیا ہے تو مطلب یہ ہے کہ اس سے یہ ہے کہ یہ کوئی الگ الگ دیوتا نہیں ہے جو یہ کڑوے کا الگ نظام چلا رہے ہوں میٹھے پانی کا کوئی الگ نظام چلا رہے ہوں پبھی ایلا یورپی کماتوں کا زبان وہ رب ایک ہی ہے جس نے تمہارے فائدے کے لیے کڑوا اور میٹھا سب نظام اسی کا چلتا ہے اور یہ مجوسیوں نے آپ کو پتہ ہے کہ ایران والوں نے یہی تو عقیدہ بنایا تھا کہ شر کا خالق اور ہے مصیبتوں کا پریشانیوں کا دکھوں کا غموں کا انہوں نے کہا یہ جو ہے نا اس کا الگ خدا بنا دو خیر والوں کا الگ بنا دو اللہ تعالیٰ نے ادھر فرمایا کہ میں تم دونوں کے رب یعنی کہ غم ہی آئے تو پھر بھی میری طرح رجوع کرو خوشی آئے پھر بھی میری طرف رجوع کرو توبہ نوز بلا الگ الگ دیوتاؤں کی طرف جو اس وقت کا رواج تھا بتوں کی طرف نہ جاؤ یہ سب میں نے چلایا اور اس کے پیچھے حکمت ہے کہ یہ نا دونوں ضدیں میں نے چلائیں اور حیرت انگیز طور پر ایک دوسرے میں یہ مداخلت نہیں کرتی تاکہ کائنات کا نظام قائم رہے جب میرا حکم ہوگا تو میں ملا بھی دوں گا کیسے آخرت میں یہ آخرت میں اللہ تعالیٰ یہ دریاؤں کو ملا دیں گے بلکہ آگ لگا دیں گے پہاڑ ہوئی کے دا اڑتے پھریں گے تو یہ نظام ختم ہو جائے گا نا تو اب جو اللہ نے دنیا کا نظام چلانا تھا تو یہ اسی طرح ہے پھر اعلیٰ تکمیل کا کیسے بھی عورت اور مرد ملتے ہیں تو اولاد ہوتی ٹھنڈا اور گرم یہ تاریں کہتے ملتی ہیں تو بجلی پیدا ہو جاتی ہیں منفی اور مثبت اور یعنی کہ جتنا آپ اس پر غور و فکر کریں گے نا تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ اللہ تعالیٰ نے تضاد کے ساتھ پھول کے ساتھ کانٹے لگا رکھے ہیں اور اسی طرح اللہ تعالیٰ نے نظام میں کائنات چلایا ہوا ہے اور رزلٹ جو ہے نا وہ چونکہ اتنا بڑیک اللہ تعالیٰ کا وہ نظام ہے تو جب کہا نا فرشتوں نے کہ یا اللہ تو یہ تو قتل کرے گا فساد پر پا کرے گا بات سچی تھی ان کی ایسے ہی رہا ہے تو اللہ تعالیٰ نے یہ کہا کہ بات ہی ختم کر دی جو میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے میری حکمت سمندر ہے تمہارا علم میرے سامنے قتل ہے تم مجھ سے بات نہ کرو تو یہ رزلٹ نکل رہا ہے قدرت اور نعمت سے ہمارے لیے اور واقعی یہ شیطان اور شر کے نظام سے کتنے فائدے ملنے ہیں کسی کو شہادتیں مل رہی ہیں کسی کو درج جنت مل رہی ہیں تو یہ اللہ تعالیٰ نے میں نے آپ کو بتایا نا شر کے پیدا کرنے کی حکمتیں بیان کی ہوئی ہے نا میں نے کئی بار بیان کی ہوئی ہیں وہی ادھر یہ سمجھ اور میں جب یہ برزخ ان پر پہنچتا ہوں تو یہ آدمی برزخ چونکہ بڑا مشہور اس ہے تو میرا ذہن ادھر چلا جاتا اتنا زبردست پردہ اللہ نے رکھا ہے وہ ایک بندے کی روح پرواز کرتی ہے مجال ہے وہ آواز آئے آہٹ بھی اس کی سنائی دے ختم یعنی کہ ہم زندہ ہیں نا تو اب ہمارا ہو رہا ہے اور ایک وقت آئے گا کہ مردہ ہوں گے تو ہماری تو آہٹ بھی نہیں سنائی دے یعنی قبر سے اور اتنا زبردست پڑتا ہے اتنا زبردست پڑتا ہے کوئی آ کر نہیں بتاتا کہ کیا ہوا قبر میرا تایا تھا نا میں یعنی کہ تھوڑا سا میں نے کہا کہتے تھے آج تک کسی نے آ کر بتایا نہیں کوئی گیا ہے آ کر بتایا نہیں کہ میرے ساتھ کیا ہوا تو میں نے تایا کو کہا جی آپ ہی آ کر بتا دیں وہ فوت ہوئے کتلا عرصہ ہوا کوئی نہیں آیا سے ہم انتظار وہ تو میں نے بھی پتا <لاؤں> کہ قرآن کہ مثلا میں کہنا ہوں واقعی بڑا زبردست قرآن میں کیا آیا کہ تم اس کی آہٹ بھی سنتے ہو کی الفاظ ہیں جو چلا گیا مردہ شعر خاموش ہیں بڑا زبردست پڑتا غور کر کے دیکھ لیں لو جی آج ہی وہ ایک تھی ادھر وہ ان کا جگر خراب تھا لفوت ہو گئے اب یہ اطلاع ہے مغرب کے ٹائم چلے بات دوسرے دیت. وما علينا الا البلاغ المبين